अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है आपका? आई होप सब खैरियत से होंगे। हमने लास्ट टाइम चैप्टर नंबर 9 कवर किया था और डिस्कस किया था इस्लामियात में, जो हमारे नबी अस्सलाम की क्वालिटी और कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में था। आज हम एक नया टॉपिक करने जा रहे हैं जो कि चैप्टर नंबर 10 है, चैप्टर नंबर 1 का लेसन नंबर 10 है, जिसमें कुछ आर्गूमेंट्स थे नबी की फाइनलिटी ऑफ प्रॉफिटहुड पे, जो कि 3 हैं, मेजर 3 आर्ग्यूमेंट्स थे, दलीलें थी जो कि अल्लाह सुब्हान ताला ने कुरान में भी मेंशन किया था कि हमारे नबी के बाद कोई और प्रॉफिट नहीं आएंगे। इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपके साथ कुछ बैकग्राउंड शेयर करना चाहती हूँ रिगार्डिंग द फाइनलिटी ऑफ प्रॉफिटहुड, जो कि आपकी बुक के अंदर भी मेंशन है और जो कि बहुत ज़रूरी है कि जब नबी अस्सलाम की ज़िंदगी में और उनके जाने के बाद बहुत से फॉल्सहुड प्रॉफिट क्रिएट किए गए, जिन्होंने क्लेम किया कि वो आखिरी नबी हैं, जबकि अल्लाह ताला ने, हमने देखा है कि कुरान के ज़रिए मेंशन किया, हदीस में आया कि नबी के अलावा कोई और प्रॉफिट नहीं आएंगे, बिकॉज ही वॉज द सील ऑफ प्रॉफिटहुड। उनके बाद रसालत नबूवत का जो सिलसिला है वो ख़त्म हो जाएगा। हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हो के ज़माने में ही टुक अ स्ट्रिक्ट एक्शन, क्योंकि उनके ज़माने में भी क्लेम हुआ था फॉल्स प्रॉफिट का, ठीक है, और उन्होंने बहुत सख्त इस पे एक स्टैंड लिया। और इंडिया में मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी क्लेम्ड द प्रॉफिटहुड, बट मुस्लिम्स ऑफ इंडिया दे रेजिस्टेड अगेंस्ट हिम फोर्सफुली, और उसको भी रेजिस्ट किया कि जैसे कि हमें मालूम है, जो कि कुफर के सर्कल में एंटर हो चुके हैं, जो कि ये बिलीव रखते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी आखिरी नबी हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद। और ही एंड हिज फॉलोअर्स दे वर डिक्लेयर्ड माइनॉरिटी, और ये सब लोग माइनॉरिटी में हैं बाय द स्टेट ऑफ पाकिस्तान इन 1974, जो कि स्टेट ऑफ पाकिस्तान ने डिक्लेयर किया अबाउट द माइनॉरिटी ऑफ दीज पीपल। तो इस पे बहुत से आर्ग्यूमेंट्स थे, बहुत सी दलाइल थे कि नबी आखिरी नबी हैं कि नहीं, राइट। और इससे पहले हमने अपने नबी की कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ा। मैं थोड़ा सा पूरे चैप्टर 1 के कुछ लेसन्स का रिव्यू करूँगी, जस्ट इन अ क्विक वे, इन अ क्विक मैनर, कि अब तक जो हम पढ़ चुके हैं। आर्टिकल ऑफ फेथ में ईमान की सबसे पहला तकाजा है तौहीद पे, अल्लाह पे ईमान लाना, जो कि हम पढ़ चुके हैं। फिर प्रॉफिट्स, रसालत पे ईमान लाना, एंड स्पेसिफिकली हमने डिस्कस की अपनी नबी की क्वालिटीज़ और कैरेक्टरिस्टिक को, और उस पे ईमान लाना और ये मानना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। उसके बाद रेवलेशन का सिलसिला, वही का सिलसिला, सब कुछ ख़त्म होता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस पे कुछ दलाइल हैं, कुछ आर्ग्यूमेंट्स हैं जो कि हमारे नबी के होते हुए भी हुए और उनके बाद भी हुए। क्या हैं आज हम वो देखेंगे। आर्ग्यूमेंट्स अबाउट द फाइनलिटी ऑफ प्रॉफिटहुड। सबसे पहले चीज़ अल्लाह ताला ने क्लियरली मेंशन किया सूरा अहज़ाब में कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम सबको पता है हमारे नबी का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इज़ नॉट द फादर ऑफ एनी ऑफ योर मैन, कि वो किसी के बाप नहीं हैं, बट इज़ द मैसेंजर ऑफ अल्लाह, कि सिर्फ वो अल्लाह ताला के रसूल हैं, नबी हैं। और यही नहीं, बट ही इज़ द सील ऑफ द प्रॉफिट्स, उनके बाद कोई और प्रॉफिट नहीं आएंगे। एंड अल्लाह हैज़ परफेक्ट नॉलेज ऑफ ऑल थिंग्स, और अल्लाह ताला सब कुछ जानते हैं। तो ये क्लियरली कुरान में अल्लाह ताला ने जिक्र किया कि नबी ही आखिरी नबी हैं। तो जो लोग ये कहते हैं कि नबी के बाद कोई नबी आए, तो वो काफिर हैं, क्योंकि उनका ईमान कंप्लीट नहीं है। क्योंकि ईमान का जो क्राइटेरिया है वो यही है कि आप तौहीद, अल्लाह पे ईमान रखें, उनके नबी पे ईमान रखें, जितने भी प्रॉफिट्स आए, एंड ये भी ईमान रखें कि नबी इज़ द लास्ट प्रॉफिट, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ द लास्ट प्रॉफिट ऑफ अल्लाह ताला। जितनी किताबें अल्लाह ने नाजिल की उस पे ईमान रखें, फ़रिश्तों पे ईमान रखें। तो ये कुछ पिलर्स हैं इस्लाम के, जिसका मानना ज़रूरी है। देन सेकेंडली एक और तकाजा ये था कंप्लीशन ऑफ द रिलीजन। ये भी क्लियरली कह दिया गया कि हमारा दीन, हमारा रिलीजन, इस्लाम को अल्लाह ताला ने परफेक्ट कर दिया है और कंप्लीट कर दिया है विद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल यौमुल अकमलतु लकुम दीनकुम, कि कंप्लीट हो चुका है, टुडे आई हैव परफेक्टेड योर फेथ, आपका ईमान मैंने कंप्लीट कर दिया फॉर यू एंड कंप्लीटेड माय फेवर
upon you and chosen Islam as your way. اور دین کو آپ کے لیے سلیکٹ کر لیا, چوز کر لیا, رائٹ. سورہ مائدہ میں اللہ نے ذکر کیا اس بات کا, ایمفسائز کیا. تو یہ ہمارا سیکنڈ آرگیومنٹ تھا جو پروو کرتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از دی لاسٹ پروفٹ, ول آلویز ریمین دا لاسٹ پروفٹ, اینڈ ہی از دا سیل آف پروفٹہڈ. تھرڈلی, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ سینگز ہیں جو کہ یہ ایمفسائز کرتی ہیں, اس بات کی شہادت دیتی ہیں کہ ہی از دا لاسٹ پروفٹ, کیونکہ اس کو ماننا بہت ضروری ہے. اگر ہم اس پہ بلیو نہیں رکھیں گے تو ہمارا ایمان کمپلیٹ نہیں ہے. اس کا مطلب وی آر ناٹ ان دا سرکل آف اسلام. The first hadith that says کہ حضرت محمد said, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, he mentioned, انہوں نے کہا, when a prophet died in بنی اسرائیل. آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ پروفٹس کس جگہ پہ بھیجے اور کس قوم کے لیے بھیجے؟ بنی اسرائیل پہ بھیجے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ when a prophet died, جب کوئی نبی اس دنیا سے جاتے ہیں, in بنی اسرائیل another prophet succeeded him, اس کے بعد ایک اور پروفٹ بھیجے جاتے ہیں ان کی جگہ. بٹ مگر دیر از نو پروفٹ آفٹر می, مگر میرے بعد کوئی رسول کوئی نبی نہیں آئیں گے, بیکاز آئی ایم دا لاسٹ پروفٹ. اور یہ ماننا بہت ضروری ہے, اینڈ دس از اے ویری اوتھینٹک حدیث, صحیح بخاری میں آیا ہے. سیکنڈلی, ایک اور سینگ تھی, ایک اور حدیث ہے نبی کی کہ رسالت اینڈ نبوت, جو کہ ہم نے پہلے بڑے ڈیپتھ میں اس کو ڈسکس کیا, اس کی ڈیفینیشن کو ڈسکس کیا کہ رسالت اور نبوت میں کیا فرق ہے یا ان کی کیا ڈیفینیشنز ہیں. رسالت اینڈ نبوت آر ٹرمینیٹڈ, کہ ختم کر دی گئی, رسالت ختم کر دی, نبوت ختم کر دی. سو دیر شل بی نائدر اے رسول نور اے نبی آفٹر می, نہ ہی کوئی میسنجر ہوگا نہ ہی کوئی پروفٹ ہوگا نبی کے بعد. اینڈ دس از ترمذی کی بک میں اس حدیث کوٹ کی گئی ہے کہ نبی کے بعد, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہ ہی کوئی نبی ہوگا نہ ہی کوئی رسول ہوگا. آئی ایم دا لاسٹ پروفٹ. تو یہ سیکنڈ آرگیومنٹ تھا. دین تھرڈلی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آلسو مینشن, مطلب یہ ایک حدیث نہیں ہے جو یہ پروف کر رہی ہے, اور دیر مینی قرآنک ورسز آلسو. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی بہت سے ورسز میں نبی کی سیل آف پروفٹہڈ کے بارے میں مینشن کیا, اینڈ بہت سی حدیث ہے جو کہ ہمیں بتاتی ہیں کہ our رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از دا لاسٹ پروفٹ, رائٹ. اچھا, دین تھرڈلی, پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم said, Allah has not sent any prophet who did not warn his nation about Dajjal. But now I am the last of prophets. آخر النبی, right, کہ I am the last of the prophet. کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسے پروفٹ نہیں بھیجے جس نے دجال کے بارے میں مینشن نہ کیا ہو. بٹ who am I, اور جس نے وارننگ نہ دی ہو, اور جس نے بتایا نہ ہو کہ اگر آپ یہ اسلام کے سرکل سے باہر ہوتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کی ڈس اوبیڈینٹ کرتے ہیں تو آپ کے لیے بہت سخت پنشمنٹ ہے. ہر نبی نے گڈ نیوز, گلیڈ ٹائڈنگس اور ساری وہ نیوز دی ہے اور وارن کیا ہے کہ یہ سیدھا راستہ اور غلط راستہ ہے. تو نبی اس چیز کو پروو کر رہے ہیں تھرو ون آف ہز سینگس کہ کوئی ایسا پروفٹ نہیں بھیجا گیا جس نے یہ خبر نہ دی ہو. بٹ ناؤ آئی ایم دا لاسٹ آف دا پروفٹس اینڈ یو آر دا لاسٹ امہ, میں آخری نبی ہوں, اینڈ یو آر آخر الامہ وچ از یو آر دا لاسٹ امت, رائٹ. ہی ول فار شیور ارائز فرام امنگز یو, رائٹ. اور اس میں یہ کہا گیا کہ دجال کے بارے میں, کیونکہ یہ حدیث ہے جس میں مینشن کیا گیا کہ دجال کی جو پریزنس ہے, اس کا آنا ہے, which would be very close to the end of time, کس میں سے ہے؟ amongst us, amongst the last ummah, among the last ummah of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے, تو اس حدیث میں بھی کلیئرلی, یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے جس میں کلیئرلی مینشن کیا گیا regarding who رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, he is the last of the prophet and who is being sent as al-Bashir and Nazir. al-Bashir and Nazir means کہ glad tiding, خوشخبری سنانے والے اور وارن کرنے والے, جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. Then lastly, my example, نبی صلی اللہ علیہ وسلم said کہ میری جو مثال ہے, my example and the example of prophets earlier than me is like the example of the most elegant palace by a person, except a blank space for a brick in one of its corners left, and I am that brick. یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ نبی کہہ رہے ہیں میری مثال ایسی مثال ہے باقی پروفٹ سے کہ جیسے ایک بہت ایلیگنٹ پیلس ہے,
بہت ہی خوبصورت پیلیس ہے کسی انسان کا، اور اس میں ایک بلینک اسپیس ہے جو کہ خالی ہے کس چیز کے لیے؟ کارنر پہ ایک برک کے لیے جگہ چھوڑ دی گئی ہے، اور وہ جو برک ہے دیٹ از می، وہ میں ہوں، رائٹ؟ تو یہ جتنی حدیث ہم نے یہاں پر ڈسکس کی اور پڑھی، یہ سب اس چیز کا پروف ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم از دا لاسٹ پروفٹ. سو دیر از نو آرگیومنٹ اباؤٹ اٹ. جو اس کے اختلاف جاتے ہیں وہ سرکل آف فیتھ سے آؤٹ ہو جاتے ہیں، وہ اسلام کے دائرے سے باہر ہو جاتے ہیں. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کا ایمان کمپلیٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے، سو دس از ویئر وی اینڈ دس ویڈیو. انشاءاللہ اب ہم نیکسٹ کنٹینیو کریں گے. یہ ہمارا آخری ٹاپک تھا پلر آف اسلام، جو کہ رسالت پہ تھا، اور ہم نے ہر پروفٹس کو ڈسکس کیا، ان کی کوالٹیز کو کیا. اسپیسیفکلی ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوالٹیز اور کریکٹرسٹک اور آرگیومنٹ اباؤٹ ہز فائنلٹی کو ڈسکس کیا. اب انشاءاللہ آگے ہم دا ڈیمانڈز، تقاضے کیا تھے ایمان کے، پروفٹ ہوڈ. ٹھیک ہے، سو اس کو ہم ڈسکس کریں گے اپنے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.